بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں۔ تو دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا عزیز کیٹل فارم یوٹیوب چینل اور میں ہوں شہزاد چودھری۔ آج ڈیٹ ہے 11 نومبر 2025 اور دن آج منگل کا اور صبح کا ٹائم ہے۔ ماشاءاللہ جی، عزیز کیٹل فارم پہ صبح کی فیڈنگ جو ہے وہ ڈال دی ہے اور جانور کھانے پینے میں لگے ہوئے ہیں الحمدللہ۔ اور تقریباً 8:30 بجے کا ٹائم ہے جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو عزیز کیٹل فارم پہ ماشاءاللہ پلائی کا کام جاری ہے۔ سستی پلائی ہو رہی ہے پورے پاکستان سے سستی پلائی ہے الحمدللہ، آرگینک فیڈ کے اوپر 100% آرگینک اور سب سے سستی پلائی۔ اور پورے پاکستان میں الحمدللہ ہمارے جانور جو ہیں وہ تیار ہو کر ڈیلیور ہوتے ہیں قربانی کے موقع پہ، اور پورے پاکستان سے ہی جانور ہمارے پاس، آپ کسی بھی شہر سے ہوں پاکستان کے تو آپ اپنا جانور جو ہے وہ پلوائی کے لیے عزیز کیٹل فارم پہ بیچ سکتے ہیں۔ ہماری پلائی جو ہے وہ 13,500 سے سٹارٹ ہوتی ہے اور 30,000 روپے تک ہماری پلائی ہے۔ چھوٹے بچڑے جیسے یہ سامنے ہے، اس کا جو ہے وہ پلائی ابھی 13,500 روپے ہے۔ اس سے جو بڑے ہیں 200 سے اوپر لائیو ویٹ کا حساب ہوتا ہے۔ ونڈا جو ہوتا ہے وہ بھی ہمارا 2% ہوتا ہے باڈی ویٹ کا، اس حساب سے جو ہے وہ ہماری فیڈ ہے اور اسی حساب سے جو ہے وہ ہمارے پلائی کے پیکیجز ہیں۔ 13,500، پھر 16,500 روپے، اور اس کے بعد جو ہے وہ 16 کے بعد 20,000 روپے پر منتھ بتا رہا ہوں آپ کو، اور 20 کے بعد جو ہے وہ 25,000 روپے پر منتھ، اور 25 کے بعد جو ہے وہ 30,000 روپے پر منتھ ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ جانور جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ اس کی گروتھ رک جاتی ہے، گروتھ اس کی کنٹینیو رہتی ہے، لیکن ونڈا اس کا جو ہے وہ فیڈ پلان جو ہے وہ وہی رہتا ہے اس کا۔ تو الحمدللہ جانور بھی ماشاءاللہ فل بڑا ہائٹ والا ہوتا ہے، بڑا وزن ہوتا ہے، اور اس میں پلائی میں یہ فائدہ ہے کہ جس کا چھوٹا بچڑا ہے وہ تھوڑی پلائی دے گا، اور جس کا بڑا بچڑا ہے جو زیادہ فیڈ کھاتا ہے وہ پلائی بھی زیادہ دے گا۔ تو جس طرح کا جانور لیں گے آپ اسی طرح کا اس کو پلائی کا پیکیج لگے گا۔ اور پلائی کے جو ہمارے ریٹ ہیں یہ فکس ہیں، آپ کا 1 جانور ہیں، آپ کے 10 جانور ہیں، آپ کے 50 جانور بھی ہمارے پاس آ جاتے ہیں تو پلائی جو ہے وہ یہی رہے گی۔ اور الحمدللہ ہم جو چارج کرتے ہیں پلائی کے مد میں وہ جانوروں کو کھلاتے بھی ہیں، تو اس میں جیش نہیں ہوتی پلائی میں۔ باقی ہمارے پاس بچڑے ہوتے ہیں فار سیل کے لیے، ہمارا ان کا جو ریٹ ہوتا ہے وہ بھی الحمدللہ تقریباً نارمل ریٹ ہوتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ ڈیمانڈ کرتے ہیں اور اس میں بہت زیادہ لیس کرتے ہیں، برابر ریٹ ہوتا ہے ہمارا۔ جانور جو ہوتا ہے ماشاءاللہ آپ کو اس کی مکمل ایکوریٹ وزن کی ویڈیو، اس کا جو ہے وہ باقی واکنگ کی، اس کے دان شان کی، ہر چیز جو چیز ہم آپ کو بتائیں گے الحمدللہ آپ کو وہی ملے گی۔ باقی یہ جو ہے یہ فیمیل سیمن کے لیے ہمارے پاس ہیں اشرف صاحب کی، ان کو سیمن ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے یہ بھی ماشاءاللہ کنفرم کر دی ہماری بچڑی، اس کو بھی سیمن ہو گیا ہے۔ یہ والی بچڑی جو ہے یہ بھی سیمن ہو گیا اس کو، اور یہ والی یہ بھی رہتی ہے، اس کو جو ہے وہ دوبارہ سیمن کروائیں گے، یہ خالی نکلی ہے، اور یہ بھی ماشاءاللہ کنفرم ہو چکی ہے ہماری۔ تو تقریباً 4 جانور ہمارے جو ہیں وہ ماشاءاللہ ابھی کنفرم ہو چکے ہیں اللہ کے کرم فضل سے۔ باقی سچویشن بھی یہ آپ کے سامنے، یہ ملک شبیر صاحب کی آ گئی، اور یہ جی عزیز کیٹل فارم کی یہ بھی ماشاءاللہ کنفرم ہو چکی ہے۔ باقی اس نے ابھی ریسنٹلی ڈیلیور کیا بیبی ماشاءاللہ بڑا پیارا، عدنان صاحب کی گائے نے، اور یہ سائد صاحب کی اس نے بھی ماشاءاللہ ابھی ریسنٹلی کی ہے، اور یہ اشرف صاحب کی یہ جی نکری، اور یہ آگی جی برہمن اشرف صاحب کی لبوا اور کوہ نور، یہ بھی ماشاءاللہ سیمن کروا دیا اس کو، اللہ خیر کرے گا۔ باقی یہ گائے جو ہے ان کو بھی سیمن ہو چکے ہیں، اس کو بھی سیمن کروایا ہے میرے خیال میں کل پرسوں۔ تو یہ جو ہے یہ بھی میرے خیال میں شاید اس کو کنفرم نہیں ہے، مجھے مکمل معلومات نہیں ہے اس کی کہ اس کو بھی سیمن ہوا دوبارہ یا ابھی نہیں ہوا۔ باقی یہ جی آصف صاحب کا اسلام آباد سے ماشاءاللہ بچھڑا چیک کریں، ماشاءاللہ بڑا بہترین ہے۔ یہ عامر صاحب کا آ گیا سیالکوٹ سے، یہ ماشاءاللہ جی بڑی بہترین چیز ہے، پنک نوز میں ابلک کلر ہے، بڑا خوبصورت بچڑا ہے ماشاءاللہ۔ اور یہ آ گیا جی کلیم صاحب کا USA سے، اور یہ جو ہے یہ
یہ جی یہ فار سیل کے لیے ہمارے پاس دستیاب ہے، اگر کوئی دوست لینا چاہے۔ بہت ہی پیارا ماشاءاللہ بچڑا ہے قربانی 2026 کے لیے۔ اور یہ بچڑا جو ہے، اور یہ جی یہ امین صاحب فرام فیصل آباد سے، یہ انہوں نے بائی کیا ہے الحمدللہ، تو یہ بھی ماشاءاللہ بڑا بہترین ہے۔ یہ چیک کریں ماشاءاللہ جی، عزیز کیٹل فارم پہ جو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنا رونقیں بڑھا رہا ہے۔ دوستوں کے جانور ہمارے پاس آ رہے ہیں پلوائی کے اوپر، اور کوئی بھی دوست کسی بھی جگہ سے ہو تو وہ جانور ماشاءاللہ بیچ سکتے ہیں۔ عزیز کیٹل فارم کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، اگر خود بھی وزٹ کرنا چاہے کوئی دوست تو موسٹ ویلکم، آپ آئیں دیکھیں الحمدللہ، اور یقین ہے کہ آئیں گے آپ کو ماحول بھی پسند آئے گا، جانور بھی پسند آئیں گے عزیز کیٹل فارم کے۔ یہ حسنین صاحب کا آ گیا، یہ کوریا میں ہوتے ہیں۔ یہ عرفان صاحب کا آ گیا گجرانوالہ سے، ساتھ والا اختر صاحب کا وائٹ۔ تو ماشاءاللہ بڑے بہترین قسم کے جاندار جانور ہیں ماشاءاللہ، پلائی بڑی پیاری ہے، ہڈ پیر بڑے مضبوط ہیں جانوروں کے۔ اور یہ نوید صاحب کا آ گیا، اور یہ آ گیا جی شہزاد صاحب فرام کراچی سے، یہ ان کا۔ ابھی صبح کا ٹائم ہے، ٹھنڈ ہے ہلکی ہلکی، تو جانور جو ہیں وہ کھاتے ہیں، پانی پیتے ہیں، پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں، پھر بریک لے کے اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ کھاتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ سلسلہ چلتا رہتا ہے تقریباً 11-12 بجے تک۔ اس کے بعد جو ہے جانوروں کو شفٹ کر دیا جاتا ہے سائڈ پہ، اور اس کے بعد جانوروں کو شام کو پھر ٹائم سے جو ہے وہ فیڈ ڈال کے ادھر لے آتے ہیں واپس کھلیوں کے اوپر۔ یہ جی فہیم صاحب فرام کراچی، اور فرقہ صاحب فرام لاہور، انصاری صاحب فرام کراچی، اور یہ جی ماشاءاللہ کلیم صاحب کا USA سے، اور یہ بھی کلیم صاحب کا USA سے۔ یہ عرفان صاحب فرام گجرانوالہ سے، یہ دانیال صاحب فرام ملتان، یہ انصاری صاحب کا آ گیا کراچی سے۔ یہ عثمان صاحب شیخو پورہ سے، یہ الادیتہ صاحب کی ماشاءاللہ، یہ بھی اور یہ بھی الادیتہ صاحب ہیں جی، دبئی سے، کروڑ پکا پاکستان میں۔ یہ منیش صاحب کراچی سے، ساتھ شاہد صاحب فٹ ویئر والے ماشاءاللہ، ان کا بڑا آؤٹ کلاس ہے۔ یہ ساجد صاحب کا، اور یہ والا جو ہے یہ خالد صاحب کا آ گیا، اور یہ عابد صاحب کی ماشاءاللہ بچڑی، اور یہ فیصل صاحب فرام کراچی سے۔ یہ آ گیا جی فیصل آباد سے ہمارے دوست ہیں یاسر صاحب، اور یہ لقمان صاحب فرام فیصل آباد سے، اور یہ آ گیا جی اختر صاحب فرام مردان سے۔ یہ دو بچڑے ماشاءاللہ ان کے آ گئے۔ باقی میری چھوٹی سی ویڈیو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ زندگی رہی تو صبح ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔